السلام عليكم ديار بي بي اس سي لكتشر فيزيكس كانديديتس. ہم نے یہ سٹارٹ کیا ہوا ہے پی پی ایس سی لیکچر فزکس پاس پیپر 2017. ہم اس کی آلریڈی دو ویڈیوز بنا چکے ہیں اور تیسری یہ اب دیکھ رہے ہوں. ہم پانچ پانچ ایم سی کیو کو ڈسکس کر رہے ہیں ذرا. یہ ایم سی کیو نمبر 11 ہے. یہ رینڈم دی دے رہے ہیں, اس کو کوئی ایسا ترتیب وار نہیں دے رہے ہم. الیکٹرک فلکس ول بی نیگیٹو اف تھیٹا از اکول ٹو. اب یہ تھیٹا از اکول ٹو کتنے ڈگری ہوگا, تو اس طرف کے آپشن دیے ہوں گے 0 ڈگری, 90, 60 یا 180. تو ہم جانتے ہیں کہ الیکٹرک فلکس کا فارمولا ہوتا ہے فائی ای از اکول ٹو ای ڈاٹ اے یا ای اے اور کاز تھیٹا. تو کاز لیس دین 90 پازیٹیو ہوتا ہے, 90 پر 0 ہوتا ہے. تو اس میں ہمارے پاس یہ آپشن بنتا ہے مائنس ون کے لیے, مائنس 180, کاز 180 مائنس 1 ہوتا ہے. تو ڈیفینیٹلی 90 سے آئیں گے تو وہ بنے گا, تو یہ فلکس جو ہے وہ کیا ہوگا, نیگیٹو ہوگا. اگر 12 ایم سی کیو ہے, وین ویلوسٹی آف پارٹیکل موونگ ان اے یونیفارم میگنیٹک فیلڈ از ڈبلڈ. یونیفارم میگنیٹک فیلڈ میں موو کرنے والے چارج پارٹیکل کی ویلوسٹی کو ڈبل کر دیا جائے, دا فورس ول بی, میگنیٹک فورس کیا ہو جائے گی, جی یہ ڈبل ہو جائے گی, سیم نہیں رہے گی, فور ٹائم بھی نہیں ہوگی. ریزن, ایف از اکول ٹو کیو وی کراس بی ہوتا ہے, یا ایف از اکول ٹو کیو وی بی سائن تھیٹا. اس میں اگر آپ ویلوسٹی کو ڈبل کریں تو ہمارے پاس فورس کی ہو جائے گی, ڈبل ہو جائے گی. اگر میگنیٹک فیلڈ ہے اس میں, اگر ہم میگنیٹک فیلڈ اور ویلوسٹی کے درمیان اینگل 90 دے لیتے ہیں تو میکسیمم ہو جائے گی. اگر اینگل 180 یا 0 ہو جاتا ہے تو پھر فورس 0 ہوتی ہے. سائن 90 پر کیا ہو جائے گی, میکسیمم ہو جائے گی. تو یہ مینیمم منیمم اور میکسیمم, یہ بھی باقی باتیں ہم جو ہے وہ کلاس میں کیا کرتے ہیں. کوانٹم نمبر, یہ کوانٹم این از کلوزلی ریلیٹڈ ٹو. یہ کلوزلی کس سے ریلیٹڈ ہے, شیپ سے, میس سے, ایریا سے, اس طرح کے آپشن ہوں گے, یا انرجی سے. تو یہ انرجی سے ریلیٹڈ ہے کیونکہ ہم کوئی بھی انرجی دیتے ہیں, ای این از اکول ٹو این ایچ ایف, یہ جو انرجی ہم کوانٹم میں دیتے ہیں. یا دوسری, ہم اگر انرجی آف الیکٹران دیتے ہیں تو ای این از اکول ٹو مائنس ایم ای فور زی اسکیئر اوور ایٹ ایپسیلن ناٹ این اسکیئر اور ایچ اسکیئر. باقی ڈسکشن کلاس میں اس کے بارے میں ہم نے کرنی ہے. آگے ایم سی کیو نمبر 14 ہے, ہائیڈرولک جیک از ایگزامپل آف اپلیکیشن آف. یہ کس کی اپلیکیشن کی ایگزامپل ہے, تو یہ ہمارے پاس آرشمیڈیز پرنسپل ہے, فراڈ دا ہے, پاسکل دا یا نان آف دی. تو یہ پاسکل دا کی ہے کیونکہ پاسکل دا کی ڈیفینیشن یہ ہے کہ اے چینج ان دا پریشر آف دال ٹو اے فلوئڈ از ٹرانسمیٹڈ ٹو ایوری پوائنٹ آف فلوئڈ اینڈ ٹو والز آف دا کنٹینر. ٹھیک ہے, اس کے جو یوزز ہیں یا اپلیکیشن ہیں وہ ایئر کار لفٹ میں ہے, فورس آن ڈیم وغیرہ, پین ان ایئر. ٹھیک ہے, یہ ایئر سے پہلے وہ تھوڑا سا دیکھ لیجیے گا, ای اے آر. ٹھیک ہے, تو اس کو ہم نے ڈسکس کرنا ہے کلاس میں. کوانٹا فار لیٹسٹ وائبریشن از ان سولڈز از کارڈ. لیٹسٹ وائبریشن میں کوانٹا جو ہے اس کو کیا کہتے ہیں, تو اس کو ہم کہتے ہیں جی فونان. فونان کیونکہ فوٹان جو ہوتا ہے وہ بنڈل آف انرجی ہے, پوزیٹران جو ہے ایک الیکٹران کے کا اینٹی پارٹیکل ہے, اور فونان کیا ہے, ایٹمز وائبریٹ ڈیو ٹو دیئر تھرمل انرجی. دا وائبریشن آف ایٹومک لیٹس از کارڈ فونان. تو ایٹومک وائبریشنس کا نام کیا ہے, فونان ہے. ٹھیک ہے, تو یہ پانچ ایم سی کیو ہو گئے. باقی اگر آپ تیاری کرنا چاہتے ہیں تو آپ اس دیے گئے واٹس ایپ نمبر پر ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں. جتنی جلدی آپ جوائن کریں گے اتنا آپ کے لیے بھی اچھا ہوگا اور ہمارے لیے بھی آسان ہوگا کہ ہم آپ کو اچھا ڈلیور کر سکیں. تو باقی ڈسکشن جو ہے وہ کلاس میں ہوتی ہے. تھینک یو سو مچ.